बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज्म है खड़ा डिनर और इसके शायर हैं सैयद मोहम्मद जाफरी। ये नज्म जिस अहद में लिखी गई, मगरबी जो तौर तरीके हैं, आदाद व अतवार हैं, वो हमारे माशरे में उस दौर में फरोग पा रहे थे। यहाँ पर जो खड़ा डिनर या ऐसी दावत जिसमें खड़े होकर खाने का एहतमाम हो, उस पर मज़ाहियत तंज भी है, तनकीद भी है और उसमें जो खामियां हैं उनको भी उजागर किया गया है। सैयद मोहम्मद जाफरी ने जब ये नज्म लिखी, मगरबी आदाद व अतवार फरोग पा रहे थे। इस नज्म में मज़ाहिया अंदाज में मगरबी तकलीद को निशाना बनाया गया है कि यानी जो मगरबी तर्ज को अपना रहे हैं उसको निशाना बनाया गया है। हमारे यहाँ बैठकर खाना खाने का रिवाज सदियों से कायम है और खड़े होकर खाना खाना, चहलकदमी करते हुए खाना मायूब समझा जाता है। लेकिन मगरबी तर्ज पर दिए गए अशाइया का मंजर और लोगों का रवैया बयान करते हुए सैयद मोहम्मद जाफरी मज़ाहिया अंदाज में लिखते हैं। सैयद मोहम्मद जाफरी खड़ा डिनर का मंजर बयान करते हुए लिखते हैं कि उनका जाना एक ऐसे अशाइया या दावत में हुआ जो मगरबी तर्ज पर दिया गया था। पहले तो देखने पर ऐसा लगा कोई परदेसी या बेघर अफराद खाना खा रहे हैं। खड़ा डिनर है, गरीबुल दयार खा रहे हैं, यानी जो अपने घर से बेघर हो। तो पहले देखने पर ऐसा लगा जैसे कोई परदेसी या बेघर हो और वो उसके पास बैठने को जगह ना हो और वो खाना खा रहा हो और उसे मजबूरन खड़े रहना पड़ गया हो, जो मगरबी तर्ज पर दिया गया था। ऐसे ही हालात, कुछ ऐसा ही मंजर इस दावत का भी था और इस दावत पर आए हुए मेहमानों का भी। देखने पर ऐसा लगता था कोई बेघर खड़े होकर खाना खाने पर मजबूर है। मजीद आप मंजर कशी करते हुए लिखते हैं कि अफराद बेकाबू खाने पर टूट पड़े। अगर जो हमारा सुन्नत तरीका है बैठकर खाने का, तो उसमें जाहिर है कि सामने सबके एहतमाम होता। उस सूरत में सब उस खाने को खा सकते और अपना इस तरह का मंजर सामने ना आता जैसा कि खड़ा डिनर में आया। अब वो मंजर क्या था? मजीद आप मंजर कशी करते हुए लिखते हैं कि अफराद बेकाबू खाने पर टूट पड़े थे। खाना खाने के कुछ आदाब होते हैं, लेकिन यहाँ मंजर ही जुदा था। जिन मेजों पर खाना लगा हुआ था, अफराद उन्हीं पर खड़े होकर खाना खाने लगे। यानी ऐसा नहीं था कि दावत में जो शामिल अफराद थे वो अपना खाना लेकर पीछे हट जाते और दूसरे को भी मौका मिलता कि वो खाना डाल सके। तो ये सूरत हाल थी और शायर ने इसको इस तरह से लिखा, जिन मेजों पर खाना लगा हुआ था, अफराद उन्हीं पर खड़े होकर खाना खाने लगे और अपनी मेजों पर होकर सवार खाते हैं, कुछ ऐसी शान से जैसे उधार खाते हैं। और पीछे खड़े अफराद को खाना डालने का मौका नहीं मिल रहा था। सैयद मोहम्मद जाफरी मजीद मंजरकशी करते हुए लिखते हैं कि इस दावत में आने वाले अफराद की ये शान थी जैसे उधार खाते हैं। उन्हें खाने की कदरों कीमत का अंदाजा नहीं था। चाहे किसी का भी उस दावत पर पैसा लगा हो, मेहनत लगी हो, लेकिन उसकी कदरों कीमत का एहसास होना चाहिए। ना तो खाने को जाया होना चाहिए और ना ही बेजा खाना चाहिए। लेकिन यहाँ पर ये मंजर था कि अफराद की ये शान थी जैसे उधार खाते हैं, उन्हें खाने की कदरों कीमत का अंदाजा नहीं था और बहुत खाना जाया कर रहे थे जैसे मुफ्त का माल हो। इस तरह खड़े डिनर में कोई तरतीब ना थी, यानी कोई वहां पर तरतीब ना थी। जिसे मौका मिल जाता वो खाने पर टूट पड़ता था।
آپ دعوت میں آنے والے افراد کے رویوں پر تنقید کرتے ہیں، مفت کا کھانا سمجھ کر بڑی شان سے ضائع کر رہے تھے، اور دوسرا ایسے کھا رہے تھے جیسے ادھار کا کھانا ہو، اس لیے ضرورت سے زیادہ کھانے کی وجہ سے پیٹ درد سے ابتدائی طبی امداد کی ضرورت پڑ گئی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ ڈنر کے سامنے فوجی پریڈ کا بھی آغاز ہو گیا تھا تاکہ حالت کچھ بہتر ہو سکے۔ بقول شاعر، کھانا شروع کرنے کا اعلان جب ہوا، ہر سمت حشر کا عالم ہوا بپا۔ کچھ ایسا ہی منظر سید محمد جعفری کو کھڑا ڈنر میں دیکھنے کو ملا، جسے آپ مزاحیہ انداز میں بیان کر رہے ہیں، اور اس طرح کے جو ڈنر کا اہتمام کیا جاتا ہے اس پر تنقید کر رہے ہیں اور اس کی خامیوں کو بیان کر رہے ہیں بہت خوبصورتی سے۔ اب وہ خامیاں کیا تھی؟ کھانا ضائع کرنا، ضرورت سے زیادہ کھانا، پھر ڈنر کے سامنے فوجی پریڈ، بے ترتیب انتظام، مغربی تقلید میں کھانا کھانے کے آداب بھول جانا، کیونکہ ہمارا مذہب دین اسلام اور سنت طریقے میں کھانے کے کچھ آداب ہے، جس میں نہ تو ہمیں کھانا ضائع کرنے کی اجازت ہے اور نہ ہی کھڑے ہو کر کھانا کھانے کی، بلکہ سنت طریقہ تو یہ ہے کہ بیٹھ کر بہت احترام سے اور اچھے طریقے سے کھایا جائے۔ لیکن مغربی تقلید میں کھانا کھانے کے آداب بھول جانا ان اشعار کے موضوعات تھے۔ اگلے اشعار ہیں، اگلا بند ہے، کھڑے ہیں میز کنارے جو ایک پلیٹ لیے، انہی نے کوفتے اپنے لیے سمیٹ لیے، ادھر ادھر سے جو کھانے تھے سب سمیٹ لیے، کھڑا تھا پیچھے سو میں رہ گیا پلیٹ لیے، یہ میز ہو گئی خالی اب اور کیا ہوگا، پلاؤ کھائیں گے احباب فاتحہ ہوگا۔ سید محمد جعفری کا جانا ایک ایسی دعوت میں ہوا جو مغربی تقلید پر دی گئی تھی۔ یہ نظم جس دور میں لکھی گئی اس دور میں مغربی اعداد و اطوار بہت تیزی سے ہمارے معاشرے میں اپنائے جا رہے تھے، اور اسی اعداد و اطوار کو اپناتے ہوئے یہ کھڑا ڈنر یا ایسی دعوت کا اہتمام بھی کیا جانے لگا تھا۔ سید محمد جعفری اس نظم میں کھڑا ڈنر میں مغربی طرز پر دیے جانے والی دعوت کا منظر بڑی خوبی سے بیان کر رہے ہیں۔ ان اشعار میں سید محمد جعفری لکھتے ہیں کہ محفل اور کھانا کھانے کے کچھ آداب ہوتے ہیں۔ اشعار ہیں، کھڑے ہیں میز کنارے جو ایک پلیٹ لیے، انہی نے کوفتے اپنے لیے سمیٹ لیے۔ ہم اسے مختصر جملے میں کیسے کہیں گے کہ محفل اور کھانا کھانے کے کچھ آداب ہوتے ہیں، لیکن کھڑا ڈنر کا منظر جدا تھا۔ جو افراد میز کے کنارے پر پہنچ گئے تھے، دھکے دیتے ہوئے، ایک دوسرے سے لڑتے جھگڑتے ہوئے، وہ کسی دوسرے کو کھانا پلیٹ میں ڈالنے کا موقع نہیں دے رہے تھے۔ اتنا ہی نہیں، ان افراد نے کوفتے اور میز پر لگے ہوئے تمام کھانے اپنی پلیٹ میں سمیٹ رکھے تھے۔ آداب محفل تو یہ تھے کہ کھانا ڈالنے کے بعد دوسرے افراد کو جگہ دی جاتی کہ وہ بھی کھانا ڈال سکیں، لیکن یہ افراد ارد گرد تمام کھانا اپنی پلیٹوں میں سمیٹ کر وہیں کھڑے ہو کر کھانے لگے، جس سے پیچھے رہ جانے والے افراد خالی پلیٹ لیے ہی کھڑے رہ گئے، اور کھڑے رہ جانے والوں میں ایک نام شاعر کا بھی تھا جو خالی پلیٹ لیے کھڑے تھے اور بڑی خوبی سے اپنے اس شعر میں اپنے دکھ کا بیان کر رہے ہیں اور اپنی حالت کا ذکر کر رہے ہیں، اور حسد بھری نگاہوں سے تمام منظر دیکھ رہے تھے۔ اور کھڑے رہ جانے والوں میں ایک نام شاعر کا بھی تھا جو خالی پلیٹ لیے کھڑے تھے اور حسرت بھری آنکھوں سے تمام منظر دیکھ رہے تھے۔
बकौल शायर, हम यूं भटक रहे थे कि जैसे हकीर हूँ, खाली प्लेट साथ लिए जैसे फकीर हूँ। कुछ ऐसी सूरत हाल थी जिसका बयान शायर भी कर रहे हैं। शायर का कहना है कि अगर बैठकर खाने का इंतजाम किया जाता तो मेज पर तमाम अफराद खाना खा सकते, जबकि मगरबी तर्ज पर दिए गए डिनर में बदतमीज अफराद तो खाना खा लेते हैं, लेकिन मुहज्जिब और शुरफा खाली प्लेट लिए खड़े रह जाते हैं। इन्हें खाना डालने का मौका नहीं मिल पाता। एक मेज खाली होने पर पीछे रह जाने वाले अफराद आगे बढ़े तो मेज पर सिर्फ एक पुलाव रह गया था। यानी एक ऐसा वक्त भी आया कि एक मेज खाली हुई तो जो पीछे रह जाने वाले अफराद थे वो आगे बढ़े तो यहाँ पर ये मंजर था कि सिर्फ पुलाव रह गया था। बकौल शायर, बताऊं आपके मरने के बाद क्या होगा? पुलाव खाएंगे अहबाब फातिहा होगा। कुछ ऐसा ही मंजर था, खाली होने वाली मेज पर अब सिर्फ पुलाव सजा हुआ था। अगले अशार है, अगला बंद है बंद नंबर 3। थी एक मुर्ग की टांग और रकीब ले भागा, मेरा नसीब भी जागा पर देर में जागा। कबाब उठाया तो इसमें लिपट गया धागा, डिनर ये क्या कि ना पीछा है जिसका ना आगा। ये क्या खबर थी मैं आया था जब डिनर खाने, हकीकतों को संभाले हुए हैं अफसाने। अफसाना यानी झूठी कहानी, लेकिन शायर का कहना है कि जब वो डिनर में शामिल हुए तो उन्होंने देखा कि ये अफसाने तो जो सुन रखा था, उन्होंने जो कहानियां सुन रखी थी खड़े डिनर के हवाले से, वो हकीकतों को संभाले हुए हैं, यानी उनमें सदाकत मौजूद है। सैयद मोहम्मद जाफरी मज़ाहिया अंदाज में मंजर कशी करते हुए लिखते हैं कि देर से वो खाली प्लेट लिए खड़े थे कि इन्हें मौका मिले तो वो भी डिनर कर लें, लेकिन जब इनका वक्त आया तो मेज तकरीबन खाली थी। इतने में इनकी नजर एक मुर्ग की टांग पर पड़ी, लेकिन इससे पहले कि वो उठा पाते, मुर्ग की टांग मद्दे मुकाबिल ले भागा कि कोई और उसे ले भागा। रकीब मद्दे मुकाबिल। इस मंजर पर आप मज़ाहिया अंदाज में लिखते हैं, मेरा नसीब जागा मगर देर से जागा। पहले नजर पड़ जाती तो आप इसे अपनी प्लेट में डाल लेते। फिर मेज पर एक डिश में कबाब था। शायर ने कबाब जो उठाया तो उसके साथ धागा लिपटा हुआ था, जिसको देखकर उनका दिल बहुत बुरा हुआ, उन्हें उलझन हुई, ये देखकर सख्त उलझन हुई। मजीद आप खड़ा डिनर पर तनकीद करते हुए लिखते हैं कि मगरबी तर्ज पर दिए जाने वाली इस दावत में इंतजाम दुरुस्त नहीं था। यानी उनका मकसद क्या है कि इंतजाम दुरुस्त नहीं था, तरतीब मौजूद नहीं थी। बदतमीज अफराद तो खाना जाया कर रहे थे और कुछ अफराद जो मुहज्जिब थे वो प्लेट लिए मौका मिलने के मुंतजिर रह गए थे, और जब मौका मिला तो मेजों पर खाना ही ना था। शायर ने मगरबी तर्ज पर दिए जाने वाली दावत का हाल तो शायर ने बहुत सुन रखा था, लेकिन देख पहली बार रहे थे। इस पर आप लिखते हैं, हकीकतों को संभाले हुए हैं अफसाने, यानी खड़ा डिनर के लिए जो कुछ सुन रखा था वो सच था। इस दावत का हाल देखकर शायर को यकीन हो गया। बकौल शायर, मुर्गे की टांग फेंक दी आधी झंझोर कर, बिरयानी पर झपट पड़े रोटी को छोड़कर, कोई तो था कबाब के पीछे पड़ा हुआ, मुर्गे की टांग लेने पे कोई अड़ा हुआ। अगला बंद है, हकीकतों का ना कहना जमाना साजी है, ये शख्स देखने में जो बड़ा नमाजी है, यही उड़ाएगा मुर्गी जो मोटी ताजी है। डिनर क्या है ये घुड़दौड़ की सी बाजी है, लगाएगा भूख में महमस जिसने पार हुआ,
نہیں تو میری طرح ڈنر میں خوار ہوا۔ شاعر کا کہنا ہے کہ وہ زمانہ ساز خود غرض نہیں ہے جو حقیقتوں سے پردہ نہ اٹھائیں یا سچ بات نہ کہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ سچ بولنے پر مجبور ہیں۔ آپ ڈنر کا منظر بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں، دعوت میں آنے والے ایسے افراد جو دیکھنے میں بڑے نمازی اور پرہیزگار لگ رہے تھے، یہی افراد کھانا لینے کی دوڑ میں سب سے آگے تھے اور دھکے دے کر آگے بڑھے جا رہے تھے۔ یہی افراد سب سے موٹی تازی مرغی پلیٹ میں ڈال کر کھڑے ہو گئے۔ یہاں ایک پہلو یہ بھی سامنے آتا ہے کہ ظاہری وجہ سے انسان کے کردار کا سمجھ نہیں آتا۔ مزید آپ لکھتے ہیں کہ ڈنر کیا تھا؟ گھوڑوں کی دوڑ کا منظر تھا۔ جس کو بھوک کے چابک تیز پڑے وہ اس دوڑ میں آگے نکل گیا اور دھکے دے کر میز تک پہنچ گیا، کھانے کی میز تک پہنچ گیا، اور شاعر جیسے افراد اس دوڑ میں پیچھے رہ گئے اور خالی پلیٹ لیے خوار ہوتے رہے۔ یعنی جو مہذب لوگ تھے اور وہ دھکے نہیں دے سکتے تھے، بدتمیزی نہیں کر سکتے تھے، وہ جو ہے منتظر ہی رہ گئے۔ مرغے کی ٹانگ پھینک دی آدھی جھنجھوڑ کر، بریانی پر جھپٹ پڑے روٹی کو چھوڑ کر۔ وہ دھکے دے کر آگے بڑھ رہے تھے اور جیسے انہیں بھوک بہت زیادہ لگی ہو اور وہ میز تک پہنچنے میں بھی کامیاب ہو گئے تھے۔ ان کی ظاہری وجہ اگر ایسی بھی تھی کہ دیکھنے میں بڑے نمازی اور پرہیزگار مہذب لگتے تھے، تو ایسا نہ تھا۔ وہی لوگ تھے جو کہ سب سے زیادہ دھکے دے رہے تھے اور میز پر پہنچ کر سب کھانا اپنی پلیٹوں میں سمیٹ کر کھڑے ہو گئے تھے۔ اب اگلا بند ہے، وہ ایک میز خواتین گرد صف آرا، لبوں پر ان کے رواں گفتگو کا فوارہ، میں ایک گوشے میں سہما کھڑا ہوا بیچارہ کہ یہ ہٹے تو اٹھاؤں میں نان کا پارا، اسیر حلقہ خوبا جو مرغ و ماہی میں، تو ہم شہی ستم ہائے کم نگاہی میں۔ شاعر کے کھانے کی میز تک رسائی نہ ہو سکی تو پھر وہ خواتین کی میز کی طرف بڑھے، ایسی میز جہاں خواتین کا ہجوم تھا، جہاں خواتین لڑنے کے لیے ارد گرد کھڑی تھیں۔ یہاں پر بھی منظر وہی تھا، یہ نہیں کہ کھانا ڈال کر ایک طرف ہو جائیں۔ اس ٹیبل پر، اس میز پر جو منظر تھا وہ یہاں پر تھوڑا سا فرق ہو جاتا ہے کہ جو مرد حضرات تھے وہ اتنی گفتگو نہیں کر رہے تھے، لیکن خواتین کا یہ بھی ایک ساتھ میں انداز تھا کہ وہ خواتین جو تھیں ساتھ میں گفتگو پر بھی مصروف تھیں اور کسی دوسرے کو مل سکے۔ یہ نہیں کہ کھانا ڈال کر ایک طرف ہو جائے اور کسی دوسرے کو موقع مل سکے، یعنی وہ بھی میز کو گھیرے ہوئے تھی۔ انہوں نے میز پر ہی گفتگو کی محفل سجا رکھی تھی اور مسلسل خواتین کے لبوں سے گفتگو جاری تھی۔ شاعر ایک کونے میں سہمے کھڑے تھے کہ خواتین کب کھانا ڈال کر ایک طرف ہوں اور وہ ایک نان کا ٹکڑا اٹھا سکیں، لیکن اس میز پر منظر یہ تھا کہ مچھلی اور مرغی کو خواتین نے گھیر رکھا تھا اور ان کی نظریں مچھلی اور مرغی پر جمی ہوئی تھی۔ شاعر کا کہنا ہے کہ یہی وجہ تھی کہ ان حسیناؤں کی نظریں شاعر پر نہیں پڑی اور وہ ان حسیناؤں کی کم نگاہی کا شکار ہو گئے کہ انہیں احساس نہ ہوا۔ وہ کھانا لے کر ایک طرف ہو جائیں تو شاعر بھی نان کا ایک ٹکڑا لے سکیں۔ یہ تھا شاعر کا درد بھرا قصہ کہ کس طرح وہ کھڑے ڈنر میں شریک ہو کر ذلیل و خوار ہو کر رہ گئے اور کھانے کی کس طرح کسی میز پر ان کی رسائی نہ ہو سکی، پھر چاہے خواتین کی میز ہو یا مردوں کی۔ منظر کچھ جدا نہ تھا۔ دھکے دینے والا بدتمیز انسان اس دوڑ میں جیت جاتا اور مہذب افراد خالی پلیٹ لیے کھڑے ہی رہ جاتے، جن میں ایک شاعر بھی تھا
آپ مغربی طرز کے ڈنر پر بڑی خوبی سے مزاحیہ طنز کر رہے ہیں اور خامیوں کا بیان کر رہے ہیں۔ یہاں پر ہم یہ شعر اس حوالے سے لکھ سکتے ہیں: ہم یوں بھٹک رہے تھے کہ جیسے حقیر ہوں، خالی پلیٹ ساتھ تھی جیسے فقیر ہوں۔